بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل Baby.
فرشتے آتے ہیں صرف درود و سلام پڑھنے کے لیے، اور جو ایک مرتبہ آتا ہے پھر قیامت تک اس کی باری نہیں آئی. اے امتیوں، تو کتنے خوش نصیب ہو جب چاہتے ہو پڑھ لیتے ہو اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. اللہم صلی علی اور آدم علیہ السلام کو لے کے
پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام تک آمین تمام انبیاء دے خصوصی عنایات معجزات عطا فرمائے مولا کریم تمام خصوصی انعامات کا صدقہ ساڈے سارے دیاں نیک تمناں نوں پورا آمین یا اللہ اس دن دی برکت نال تمام بیماراں نوں شفائے کاملہ عاجلہ عطا مولا تمام بیماراں نوں شفائے کاملہ عاجلہ عطا مولا اس دن دی برکت نال اس محلے تے اس پورے پنڈ تے اپنا خاص احسان فرما مولا اپنی رحمتاں دا نزول فرما الہ العالمین اس پنڈ دے اُتے اپنی خصوصی رحمتاں نازل فرما مولا اس ملک اُتے اپنا خاص احسان فرما مولا اس ملک نوں اندرونی بیرونی سازشاں توں محفوظ فرما مولا کریم افواج پاکستان نوں قدم قدم تے کامیابی عطا مولا کریم افواج پاکستان نوں پوری دنیا تے غلبہ عطا ملک پاکستان نوں تمام مسلمانوں واسطے امن و سکون دا گہوارہ بنا اے پروردگار عالم پاک سر زمین پوری دنیا تے غلبہ عطا الہ العالمین پورے پاکستان نوں پوری دنیا تے غلبہ عطا فرما مولا ساڈے اندر خلوص پیدا فرما مولا سانوں سارے نوں حیات عطا فرما سارے نوں اپنے تو وڈے دا ادب کرن دی توفیق عطا فرما اے پروردگار عالم جنے لوگ تیری بارگاہ وچ ہتھ پھیلا کے التجا کر رہے نے سب دیاں نیک تمناں نوں پورا فرما سارے عطا فرما مولا بے رزقیاں نوں رزق حلال عطا فرما مولا اس دن دی برکت نال بے ایماناں نوں ایمان عطا فرما مولا بے حیاواں نوں حیا عطا فرما مولا بے غیرتاں نوں غیرت ایمانی عطا فرما مولا اس دن دی برکت نال بے دیناں نوں دین اسلام عطا فرما اے پروردگار عالم گناہگاراں دے گناہ معاف فرما سیاہ پاریاں معاف مولا آپس دے اندر سانو سارے مسلماناں نوں اتفاق اتحاد محبت اخوت ایک دوجے دا احساس عطا فرما الہ العالمین جتنے لوگ پریشان حال نے سب دیاں پریشانیاں نوں دور فرما مولا اپنے محبوب دا صدقہ سب دی اولاد نوں اپنے ماں باپ دی عزت رکھن دی توفیق عطا فرما الہ العالمین مسلماناں دے آنے والی مشکلات بلیات آفات نوں دور فرما دے اے پروردگار عالم پاکستان نوں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما دے اے پروردگار عالم اپنے پیارے محبوب نبی پاک علیہ السلام دے وسیلہ جلیلہ نال نیک تمنا نوں پورا فرما دے مولا کریم جتنے لوگ جلوس شامل ہو رہے نے سب نوں قدم قدم تے کامیابی عطا فرما دے اللهم ثبت اقدامنا على صراط مستقيم اللهم ثبت اقدامنا على صراط مستقيم اللهم ثبت اقدامنا على صراط مستقيم ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين سمعنا اللهم صل على سيدنا
سب سے جانے گلی مکان دکان آج
سب سر جاؤں گا Yeah.
سب سے بڑا
نشانا یا رسول تمہیں عطا فرمایا نبی آیا رب العالمین نے فرمایا سارے ایمان والے مسلمان دل کھول کے خوشیاں بھی کریں کیا کرو اور ذکر بھی کیا کرو محبوبا دل کھول کے خوشیاں بھی کرنا ہے اور اسی طرح مسلمان بھائیو آدم علیہ السلام کو رب نے اپنی مرضی سے بنایا موسیٰ کو اپنی مرضی سے بنایا عیسیٰ کو اپنی مرضی سے بنایا ابراہیم کو اپنی مرضی سے بنایا اسماعیل کو اپنی مرضی سے بنایا ایک لاکھ چوبیس ہزار کم و بیش انبیاء کرام کو رب نے اپنی مرضی سے بنایا جب باری آئی آمیا کے لال کی مدینہ کے تاجدار کی رب العالمین نے فرمایا محبوب کیسے بناؤں میرے محبوب نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی مولا ایسے بنانا لوگ دیکھتے مجھے جائے مانتے تجھے جائے لوگ تکبیر ان الفاظوں کو لے کے سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا و اعلیٰ ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہ ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی یہ نبی نبی ہے جمادات کا نبی ہے ایوانات کا نبی ہے جمادات کا نبی ہے مشرق والوں کا نبی مغرب والوں کا نبی شمال والوں کا نبی عرش والوں کا نبی فرشتوں کا نبی جنت کی حورانے کے مار کا نبی عرش والوں کا بھی نبی ہے یہ آدم کا بھی نبی ہے سب سے پہلے
الله
خطاب فرمان دے میں گھڑی آئے والا تو گھڑی خوش ہوا اس کی دولت ہے فقط نقشے کفے پا تیرا پورے کب سے جو کھڑا ہوں تو تیرا ہے کرم آقا مجھ کو جھکنے نہیں دیتا سہارا تیرا مجھ کو جھکنے نہیں دیتا سہارا تیرا اور ایک بار پھر بطحا سے نکل کے فلسطین گیا راستہ دیکھتی ہے مسجد اقصا تیرا راستہ دیکھتی ہے مسجد اقصا تیرا عشق تیرا سپر عشق تیرا سپر عقل ہے شمشیر تیری موت ہوائے اللہ کے لیے آنکھ ہے تقدیر تیری تو مسلمان ہو تو تقدیر ہے تقدیر تیری کی محمد سلم سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کی محمد سلم سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں آپ سب کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج سرور کونین احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ میرے اور آپ کے آقا جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے میلاد پہ آپ تشریف لائے ہیں یہ وہ دن ہے جب رب ذوالجلال نے پوری کائنات کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ آج سے میں نے ظلمت کی تاریخ یہ تاریخ راتیں ختم کر دی ہی ہیں اور ظلم کی جو گنگور گٹائیں وہ ختم ہو گئی ہیں آج سے روشنی آ گئی ہے پورے علاقے میں اور صرف مسلمانوں پہ نہیں بنی نو انسان پہ یہ جو خاص کرم کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے نبی کو بھیج کے میرا نبی صرف انسانوں کا نبی نہیں حیوانات کا نبی نبات کا نبی جمادات کا نبی زمین کا نبی آسمان والوں کا نبی مکے والوں کا نبی مدینہ والوں کا نبی جہاں تک خدا کی خدائی ہے وہاں تک میرے مصطفیٰ کی مصطفیٰ ہے جہاں تک لافانی عشق ہمارے دلوں میں سما چکا ہے آج پوری دنیا میں مسلمان جہاں کہیں بھی ہے آپ پوری جوش و خروش سے آپ اس کو عید کی صورت میں مناتے ہیں دوستو آج ضرورت اس عمر کی ہے ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پہ ہم چلے آپ کی زندگی کی معاشی معاشرتی سیاسی آپ کی زندگی کا ایک ایک پہلو آپ کا ہجرت کرنا آپ کا مکہ کو چھوڑنا آپ کا صحابہ کے ساتھ محبت دشمنی جنگیں آپ کی زندگی کے ہر پہلو کے اوپر روشنی ڈالیں فرمائے اہل سنت مولانا حنیف چشتی صاحب بے شمار علماء کرام یہاں پہ تشریف فرما ہے ہمیں چاہیے آپ کی ان کی زندگیوں پہ روشنی ڈالیں تاکہ یہ جو نسل پیرا روی کا شکار ہے آج جو ہم بٹکے ہوئے ہیں آج جو اپنے مقام سے ہم ہٹ چکے ہیں امت مسلمہ کا جو کھویا ہو وقار تھا اس سے ہٹ چکے ہیں آج بھائی بھائی کا دشمن بن گیا ہے تاکہ ان کو پتہ چلے اور یہ اپنی زندگی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے زندگی گزارے تو پھر مسلمانوں کو وہ کھویا ہوا وقار واپس ملے ضرورت اس عمر کی ہے آج کا دن جہاں اس کو محبت کی شمع روشن کرنی ہے یا اس کے مصطفیٰ کے دیوانوں اے شمع رسالت کے پروانوں اے مقام مصطفیٰ کے محافظوں اے عظمت یا عظمت اولیاء کے پاس بانو میرے نبی سے محبت کرنے والوں میرے نبی کے عشق میں معرور ہونے والوں میرے نبی کے عشق کے نعرے مارنے والوں آج ضرورت اس عمر کی ہے میرے نبی کے بتائے ہوئے طریقوں پہ ہم عمل کریں تاکہ امت مسلمہ کو اس کا جو وقار جو کھو چکا ہے آج انہیں پتا چل جائے اور آج یہ جلوس یہ میلاد کی محفلیں اس لیے بھی ضروری ہے دنیا کی جو طاغوتی طاقتیں ہیں جو گندے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بناتے تھے ان کو بھی یہ میسج پہنچ جائے گا کہ میرے نبی کے جان صاحب میرے نبی پہ اپنی جان قربان کرنے والے امت مسلمان آج بھی وہ میرے نبی پہ اپنی جان قربان کرنے والے موجود ہیں ان کے لیے بھی یہ پیغام ہے میں اسی پہ اکتفا کروں گا اور مولانا صاحب سے التجا کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے خلیات سے اللہ صدق اللہ مولانا العظیم کرامی قدر حضرات آج ہم سب اظہار تشکر کے لیے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہیں کہ اس نے ہمیں وہ عظیم شان وہ برکتوں والا عظمتوں والا رسول ہمیں عطا فرمایا کہ جس کی قسمیں رب قرآن میں اٹھاتا ہے اور جس کی نبوت اللہ رب العزت نے اس کو ایسی نبوت عطا فرمائی کہ سید الانبیاء پہنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو ایسا تاج پہنایا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام تمام تاج والوں کے سردار ٹھہرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو ایسا منصب عطا فرمایا کہ تمام منصب نیچے رہ گئے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہستی ہیں کہ جنہیں اللہ رب العزت نے وہ مقام عطا فرمایا کہ قیامت تک ایسا مرتبہ کسی کو دوبارہ نہ مل سکے گا ازل سے ابد تک
کم تمام کائنات میں جو بھی مرتبے اور مقام ملے ہیں ان سب سے بڑھ کر اگر مقام ملا ہے تو وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے. ہم اللہ کی بارگاہ میں اظہار تشکر کے لیے اس کی بارگاہ میں یہ یعنی جلوس کی صورت میں نکلے ہیں اور مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا چرچا کرنے نکلے ہیں اور جو نعمت اس نے ہمیں عطا فرمائی آج اس نعمت کا اظہار کرنے کے لیے نکلے ہیں تاکہ باطل جتنے بھی ہیں ان سب کو پتا چل جائے کہ نبی کے عشاق اب بھی موجود ہیں اور بڑی بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں. اللہ کی مجھے دعا ہے اللہ پاک میری سعادت کو اپنی بارگاہ میں قبول کرے. رسول میں بھی قبول ہے ہونا عشق مصطفیٰ زندگی فضول ہے اپنے نبی کے دیوانے ہم اپنے نفس کے دیوانے ہم دوائی کرم کے دیوانے ہم اپنے نبی کے دیوانے ہم پیارے نبی کے دیوانے ہم پیارے نبی کے دیوانے بچنگے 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 بچنگے